کرتے ہیں बुलेटिन का बाकायदा आगाज। यौम शहदाए पुलिस, कौम के शहीद सुपुतों को सलाम। फैसलाबाद में पुलिस लाइन समेत मुख्तलिफ मकामात पर तकारीब का एहतमाम। शहदा की लाजवाल कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश किया गया। पुलिस अफसरान, जिला इंतजामिया और सिविल सोसाइटी की कसीर तादाद शरीक हुई। देखते हैं ये रिपोर्ट। फैसलाबाद पुलिस लाइंस में आरपीओ डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान और सीपीओ उस्मान अकरम गोंदल ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए। सीटीओ मकसूद अहमद लोन ने भी तकरीब में शिरकत की। पुलिस के चाको चुबंद दस्ते ने शोहदा को सलामी पेश की। आरपीओ और सीपीओ ने यादगार शोहदा से मुल्हिका बाग में पौधे लगाए, जिसमें शोहदा के बच्चों ने भी हिस्सा लिया। शोहदा के बुलंदी दर्जात के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। यौम शोहदाए पुलिस की मरकजी तकरीब डाइवो रोड पर वाक़े निजी मार्की में हुई। कमिश्नर सिलवत सईद, आरपीओ डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान, डिप्टी कमिश्नर अली अनान कमर, सीपीओ उस्मान अकरम गोंदल बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। आरपीओ और सीपीओ का कहना था कि शोहदाए पुलिस हमारे माथे का झूमर है। हम शोहदाए पुलिस के अहले खाना का हमेशा ख्याल रखेंगे। 110 शहीद फैसलाबाद पुलिस के, 176 शहीद फैसलाबाद रीजन के, ये वो फूल हैं, वो गुलदस्ता हैं जिनकी कुर्बानियों की वजह से ये महकमा हमारे रीजन में आज भी कायम व दायम है और अवाम के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिन रात कोशां है और मेहनत कर रहा है। फैसलाबाद के शहरी हैं, फैसलाबाद के पुलिस अफसरान हैं, जिन्होंने फैसलाबाद की अवाम की हिफाजत के लिए शरपसंद अनासर, बेशक उनमें दहशतगर्द हों, डकैत हों, जराइम पेशा अनासर हों, उनसे महफूज बनाने के लिए अपनी सबसे जो कीमती जो वो चीज़ दे सकते थे, जो कि जान है किसी भी इंसान की, वो उन्होंने दी। सीटीओ मकसूद अहमद लोन, एसएसपी ऑपरेशंस डॉक्टर रिजवान, एसपी लायरपुर टाउन इर्तजा कुमैन, एसपी इकबाल टाउन उस्मान मुनीर सैफी, एसपी मदीना टाउन हाफिज कामरान तकरीब में शरीक हुए। एसी सिटी मोहम्मद जुबैर, डीजीएफडी आसिफ चौधरी, एमडी वासा अमर अजीज, डायरेक्टर एडमन पीएचए खालिद गुज्जर, एसएसपी सीपीयू कर्नल रिटायर्ड नदीम ने भी शिरकत की। डिविजनल सदर मुस्लिम लीग नून हाजी अकरम अंसारी, सिटी सदर नून लीग शेख एजाज अहमद, साबिक एमपीए मियां ताहिर जमील, जनरल सेक्रेटरी उलमा मशाइख विंग नून लीग साहिबजादा हाफिज अमजद, चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट, मजलिस वहदत मुस्लिमीन के ओहदेदार डॉक्टर इफ्तिखार हुसैन नकवी भी तकरीब में शरीक हुए। शोहदा के बच्चों ने इजहार ख्याल किया। जो शोहदा के बच्चों पर दस्ते शफ़क़त रखते हैं और ज़ाती तौर पर और बज़रिया वेलफेयर ऑफिसर हर वक्त राब्ते में रखते हैं, ताकि हमें जो कि शोहदा के छोटे छोटे बच्चे हैं जिनको बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है अपने वालिद की वफ़ात के बाद। मैं शहीदा में मुश्ताक की बेटी हूँ, मुझे फ़ख्र है मैं अपने बाबा के पास आके दुआ करूँ। शुरका ने खिराजी अकीदत पेश करते हुए कहा कि पुलिस के शोहदा और उनकी लाजवाल कुर्बानियां हमारा कीमती असासा हैं। कैमरामैन शाहजेब अली के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41 फैसलाबाद। यौम शहदाए पुलिस, शहदा की लाजवाल कुर्बानियों को खराज अकीदत। झंग में यौम शहदा पुलिस के मौका पर तकरीब। डीपीओ तारिक महबूब, डीसी अब्दुल्ला न्याजी और शहदा की फैमिली शरीक हुई। पुलिस शोहदा की अजीम कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करने के लिए झंग में भी यौम शोहदाए पुलिस की मरकजी तकरीब का इनाकाद किया गया। नगीना मार्की में मुनक्कदा तकरीब में शोहदाए पुलिस के खानदानों ने खसूसी शिरकत की। शोहदा के बच्चों ने नगमे और टैबलोज पेश किए। मैं इन माओं, बहनों, बेटियों और शुहदा की दीगर लवाहिकीन के जज्बों को सलाम पेश करती हूँ, जिन्होंने अपने प्यारे इस वतन के तहफ़्फ़ुज़ पर निछावर कर दिए। मैं इन गाजियों की बहादुरी को भी खैराजे तहसीन पेश करती हूँ। तकरीब में डीपीओ मलिक तारिक महबूब, डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम नियाजी, चेयरमैन सीपीएलसी शेख वासिफ मजीब और उमर खान शरीक हुए। सदर ईवान सनतो तजारत हाजी अंसर अली, नायब सदर हसन शेख भी मौजूद थे। पाकिस्तान एयरफोर्स से अफसरान और कानून नाफिज करने वाले इदारों के जिम्मेदारान भी शरीक हुए। ये पंजाब पुलिस के जवान हैं जो हमारे घरों की तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। हम अमन व अमान अगर हमारे शहर में है तो सिर्फ इनकी वजह से है। मैं तो एडमिनिस्ट्रेशन में अगर सैलाब आ जाए, पुलिस के बगैर कुछ नहीं हो सकता। जो इसके शहीद के जो पैकेजेस हैं उस पर बहुत इजाफा कर दिया है। प्लॉट्स दिए जा रहे हैं, घर दिए जा रहे हैं, बच्चे जो स्कूल गोइंग है, कॉलेज गोइंग है, उनकी फीसें अल्हम्दुलिल्लाह टोटली आप सब लोगों के ताउन से शहीद और गाजी की जो बच्चों की स्कूल फीस है, कॉलेज फीस है, वो उनको वेव है। तो मैं समझता हूँ कि आज के इस दौर में जो एक आम कारोबार कर रहा है, एक आम जिंदगी गुजार रहा है, नौकरी कर रहा है और एक हैंडसम अमाउंट ले रहा है, उसका भी गुजारा बहुत मुश्किल है। उसके लिए भी जिंदगी गुजारनी टफ हो चुकी है इस वक्त। तो मैं समझता हूँ कि उन लोगों के लिए क्या होगा जिनका आसरा जो है, जिनके जो फादर्स हैं शहीद हो चुके हैं,
तो उनके लिए हमें लाजमी तौर पर सोचना चाहिए। तकरीब में 39 शहदा के खानदानों को खसूसी तोहफे दिए गए, जबकि जवानों ने क़याम अमन के लिए किसी कुर्बानी से दरेग न करने के अज़म का इजहार किया। कैमरामैन अरबाब अहमद के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, सिटी 41 झंग। यौम शहदाए पुलिस, वतन की राह में जान कुर्बान करने वालों को पूरी कौम का सलाम। फैसलाबाद डिवीजन में पुरवकार तकारीब का एहतमाम। वतन अजीज में अमन ओमान, इस्तेहकाम और बहादुरी की दास्तानें रकम करने वाले शहीदों को खराज अकीदत पेश किया गया। पुलिस के चाको चौबंद दस्तों की यादगार शहदा पर सलाम। चिनियोट में यौम शहदा की मुनासबत से यादगार शहदा पर सलामी दी गई। DPO अब्दुल्ला, DC मोहम्मद आसिफ, शहदा की फैमिलीज ने शिरकत की। यादगार शहदा पर फूलों की चादरें चढ़ाई गईं। शहदाए पुलिस के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। डिप्टी कमिश्नर आसिफ रजा का कहना था कि आवाम की जान और माल की हिफाजत के लिए अपनी कीमती जान की कुर्बानी बहुत बड़ी कुर्बानी है। DPO अब्दुल्ला अहमद का कहना था पुलिस के जवान दहशतगर्दी, जुराइम पेशा अनासर की बीखकुनी के लिए हमावक्त सीना सिपर हैं। मुल्क कौम की हिफाजत के लिए पुलिस आइंदा भी किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेगी। उनका कहना था कि हम अपने शहदा के खून के वारिस हैं, उनके लवाहिकीन के दुख सुख के जामिन हैं। अक्टूबर टेक सिंह में भी यौम शहदाए पुलिस अकीदत और एहतराम से मनाया गया। DPO सैयद करार हुसैन ने शहदाए पुलिस के खानदानों के साथ यादगार शहदा पर हाजिरी दी। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। मरकजी तकरीब में शहदाए पुलिस के खानदानों ने भी शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम और DPO सैयद करार हुसैन शरीक हुए। SSP मलिक जफर अब्बास, ASP अहमद नसरुल्लाह मलिक और पुलिस मुलाजमीन भी तकरीब में शरीक हुए। मौलाना मोनम हुसैन सदीकी और शमसुल जमान कादरी ने भी शिरकत की। लेडी पुलिस ऑफिसर आमिना अली ने मिले नगमा पेश किया। DPO सैयद करार हुसैन का कहना था कि अक्टूबर टेक सिंह में 23 पुलिस मुलाजमीन को शहादत नसीब हुई। शहदाए पुलिस के खानदानों को सलाम पेश करता हूँ, जिंदगी भर के लिए शहदा के मकरूज हैं। हम अपने शहदा की फैमिलीज के साथ हम वक्त राब्ते में होते हैं। ये वो दिन है जिस दिन हम अपने शहदा की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करते हैं और हम इनकी फैमिलीज को ये बताते हैं, हम इनको ये बावर कराते हैं और हमेशा के लिए हम और हमारे इस मुल्क की तमाम आने वाली नस्लें इनके मकरूज रहेंगे। शुरका ने शहदाए पुलिस के खानदानों के साथ यादगार शहदा पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। यौम शहदाए पुलिस, IG पंजाब का 2017 से कबल के शहदा के वर्सा के खिलाफ के लिए तोहफा। निजी स्टेट डेवलपर्स मुख्तलिफ अजला में शहदा की फैमिलीज़ को 68 प्लॉट गिफ्ट करेंगे। IG पंजाब और निजी स्टेट डेवलपर के चेयरमैन ने MOU पर दस्तखत किए। पुलिस शहदा की फैमिलीज़ फैसलाबाद में 3, टोबा टेक सिंह में 15, विहाड़ी में 25, भावलपुर 5, भावल नगर 10, साहिवाल 10 प्लॉट दिए जाएंगे। सेंट्रल पुलिस ऑफिस में मुनाकिदा तकरीब में IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और निजी स्टेट डेवलपर के चेयरमैन ने MOU पर दस्तखत किए। प्लॉट्स के बाद अगले मरहले में घरों की तामीर के लिए शहदा की फैमिलीज़ को महकमा हर मुमकिन माली मुआवनत भी फराहम करेगा। महंगाई का नया वार, अवामी सवारी मोटरसाइकिल मजीद महंगी हो गई। होंडा कंपनी ने मोटरसाइकिल की कीमतों में 3 से 20 हज़ार रुपए का इजाफा कर दिया। होंडा CRV 70 1,57,900 रुपए की मिलेगी। तफसीलात जानते हैं फसी नकवी की रिपोर्ट में। मोटरसाइकिल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। गरीब बंदे की 2 पहियों वाली सवारी की कीमतों को पर लग गए। मोटरसाइकिल की कीमतों में 20,000 रुपए तक इजाफा कर दिया गया। होंडा CD 70 की नई कीमत 1,57,900 रुपए हो गई। ड्रीम बाइक 1,68,900 रुपए पर पहुंच गई। मोटरसाइकिल की कीमतों में इजाफे से अवाम को दचका लगने का सिलसिला जारी है। कहते हैं हुकूमती सरपरस्ती में लूट मार का अमल जारी है। गरीब आदमी से सब कुछ छीना जा रहा है। ये बहुत महंगियां हो गई भाई, ये बंदा माड़ा बंदा लै ही नहीं सकता। ये जिनकी घटनी चाहिए कीमत इन्हों की, कोई यह सवारी मारे बंदे की यह कीमत वधाई गई वा, ये घट होनी चाहिए वा। राइडर की नई कीमत 2,03,900 रुपए मुकर्रर की गई। हंडा 125 सीसी 5,000 रुपए के इजाफे के बाद 2,34,500 रुपए की हो गई। स्पेशल एडिशन 125 की नई कीमत 2,82,900 रुपए मुकर्रर। 150 सीसी होंडा बाइक की कीमत में 20,000 रुपए का इजाफा कर दिया गया। शहरी कीमतों में इजाफा पर फट पड़े। बोले रिलीफ सरकार ने अवाम को महंगाई के पहाड़ के नीचे दफन कर दिया। मुतलका अदारे सार्फिन के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने की बजाय खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रहे हैं। भाई जन महंगाई इन्नी हो गई है, मोटरसाइकिल बंदा अपने मोटरसाइकिल से सफर भी नहीं कर सकता। जे बसा तो जाइए, बसा के क्या किराए वध गए ने, तेल पेट्रोल इन्ना वध गया 700 बंदे की दिहाड़ी है, पेट्रोल बंदा पवाए के बच्चों को खिलाए। भाईजान गरीब बंदे आ, मजदूरी जी महंगाई बहुत हो गई है। जो हुंडा है ना उसकी महंगाई हो गई है, बिजली की गैस की बहुत महंगाई हो गई है। गरीब आम की करे, भुखी मार रही है।
موٹر سائیکل کمپنیاں قیمتوں میں مسلسل اضافہ کر رہی ہیں جو عام لوگوں کی قوت خرید کو متاثر کرے گا۔ حکومت کو قیمتوں میں اضافے کا نوٹس لینے کی ضرورت ہے تاکہ شہریوں کو ریلیف دیا جا سکے۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ فصیح نقوی، سٹی 41 فیصل آباد۔ حوضری مینوفیکچرز کے ایکسپورٹرز کی لسٹ جاری، فیصل آباد کی 187 فیکٹریوں کے نام شامل۔ بیشتر انڈسٹریز کی ایکسپورٹ میں کمی، صنعت کاروں نے گراوٹ کی بڑی وجہ مہنگی بجلی گیس ریفنڈز کی بروقت ادائیگی نہ ہونا قرار دے دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں شراز بٹ کی رپورٹ میں۔ پاکستان ہوزری مینوفیکچرز اینڈ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن نارتھ زون نے فیصل آباد کے ایکسپورٹرز کی لسٹ جاری کر دی۔ بیشتر انڈسٹریز کی برآمدات میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ انٹرلوپ برآمدات 4% اضافے سے 42 کروڑ 20 لاکھ ڈالر ہے۔ ایم ٹی ایم کی برآمدات 19% کم 20 کروڑ 60 لاکھ ڈالر ریکارڈ کی گئی ہیں۔ صداقت ٹیکسٹائل کی برآمدات 21% کم 15 کروڑ 80 لاکھ ڈالر ریکارڈ کی گئی۔ کیلاش لمیٹڈ کی ایکسپورٹ 12% کم 13 کروڑ 60 لاکھ ڈالر رہیں۔ کے اینڈ ایمز کی برآمدات 1% اضافے کے بعد 6 کروڑ 90 لاکھ ڈالر ریکارڈ ہوئی۔ توصیف انٹرپرائزز کی برآمدات 3% کمی کے بعد 2 کروڑ 40 لاکھ ڈالر رہیں۔ اے زیڈ اپیرل 4% کمی کے بعد 4 کروڑ 30 لاکھ ڈالر پر موجود ہے۔ ملکی معیشت میں ایکسپورٹ کو کلیدی حیثیت حاصل ہے اور اس شعبہ سے تعلق رکھنے والی ایکسپورٹرز کا کردار نمایاں ہے۔ حکومت کو چاہیے ایکسپورٹرز کو درپیش مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شراز باٹ، سٹی 41 فیصل آباد۔ پنجاب حکومت کی کاوشیں رنگ لے آئیں، کپاس کی پیداوار میں ریکارڈ اضافہ۔ پائما کے سینٹرل چیئرمین کیسر شمس گچھا کہتے ہیں پاکستان کی بقا کا واحد حل برآمدات میں استعمال ہونے والے خام مال میں خود مختاری ہے۔ کپاس کی بہتر پیداوار ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے امید کی کرن۔ پنجاب حکومت نے 50 لاکھ ایکڑ اراضی پر کپاس کی پیداوار کا ٹارگٹ رکھا تھا۔ رپورٹ کے مطابق ٹارگٹ کے حصول کے پیچھے 57% کامیابی ہے۔ 21 من کے حساب سے فی ایکڑ بیل رپورٹ سامنے آئی ہے۔ ٹیکسٹائل برآمدات کا سب سے اہم خام مال روئی ہے۔ کیسر شمس گچھا کہتے ہیں بجلی میں ریلیف دیا جائے تو زیادہ ثمرات آئیں گے۔ صوبائی وزیر زراعت، صنعت اور توانائی ایس ایم تنویر کی زیر صدارت پنجاب زرعی تحقیقاتی بورڈ کا اجلاس۔ زراعت، لائف سٹاک اور متعلقہ شعبوں کی بہتری کے لیے 39 منصوبوں کی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں سیکرٹری زراعت پنجاب افتخار علی، چیف ایگزیکٹو ڈاکٹر عابد محمود، وائس چانسلر ایم این ایس زرعی یونیورسٹی ملتان ڈاکٹر آصف علی اور دیگر ممبران نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر زراعت نے 90 کروڑ روپے کے منصوبہ جات کی منظوری دی۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا زرعی ترقی اور کاشتکاروں کی خوشحالی کے لیے جدید ریسرچ کے ثمرات کاشتکاروں کی دہلیز تک پہنچانا ضروری ہے۔ افواج پاکستان کے خلاف بغاوت پر اکسانے کا کیس، شہباز گل کی جائیداد ضبطگی کی کارروائی کا آغاز۔ اسلام آباد سیشن عدالت کی ہدایت پر فیصل آباد میں شہباز گل کے نامی اور بے نامی جائیدادوں کی چھان بین کا عمل شروع کر دیا گیا۔ افواج پاکستان کے خلاف بغاوت پر اکسانے کا کیس، اشتہاری شہباز گل کی جائیداد ضبطگی کی کارروائی شروع کر دی گئی۔ فیصل آباد سے شہباز گل کی نامی اور بے نامی جائیدادوں کی چھان بین کا عمل جاری ہے۔ فیصل آباد چک نمبر 89 جیم بے سے شہباز گل کے نام جائیدادوں کی چھان بین شروع کی گئی۔ اسلام آباد سیشن عدالت کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر فیصل آباد نے جائیدادوں کی چھان بین شروع کر دی۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے 31 جولائی کو شہباز گل کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا تھا۔ عدم پیشی کے باعث عدالت نے فوج کے خلاف بغاوت پر لوگوں کو اکسانے کے مقدمے میں شہباز گل کو اشتہاری قرار دے دیا تھا۔ فیصل آباد میں جعلی سیلز ٹیکس انوائسز کے ذریعے ٹیکس فراڈ کا ایک اور کیس سامنے آ گیا۔ ایف بی آر نے بوگس کاروبار کی بنیاد پر 44 کروڑ 10 لاکھ روپے کی چوری پکڑ لی۔ فیصل آباد ریجنل ٹیکس دفتر کے کارپوریٹ زون میں رجسٹرڈ زرین شاہ پرائیویٹ لمیٹڈ نامی کمپنی نے حیدرآباد کی کاتب جانا نامی کمپنی کے ساتھ ساز بازی کی۔ دونوں کمپنیوں نے بوگس ریفنڈ حاصل کرنے کے لیے اربوں روپے کا کاروبار ظاہر کیا۔ بوگس کاروبار کی بنیاد پر 43 کروڑ 10 لاکھ روپے کے ریفنڈز کلیم کیے گئے۔ ایف بی آر حکام کے مطابق کارپوریٹ زون نے تحقیقات میں چوری پکڑ لی۔ دونوں کمپنیوں کو شوکوز نوٹسز جاری کر دیے گئے۔ ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ صارفین تک بجلی کے بلوں کی تقسیم سے متعلق فیسکو کا بڑا فیصلہ، رجن بھر میں بلوں کی تقسیم کا عمل آؤٹ سورس کیا جائے گا۔ فیسکو کی 14 سب ڈویژن میں بجلی کے بل نجی کمپنی تقسیم کرے گی۔ 2 سالہ تجربہ رکھنے والی فرمیں ٹینڈرز میں حصہ لیں گی۔ تک بجلی کے بلوں کی تقسیم سے متعلق فیسکو کا بڑا فیصلہ، ریجن بھر میں بجلی کے بلوں کی تقسیم کا عمل آؤٹ سورس کرنے کا پلان تیار کر لیا گیا۔ فیسکو کی 14 سب ڈویژن میں بجلی کے بلوں کی تقسیم نجی کمپنی کرے گی۔ 2 سالہ تجربہ رکھنے والی فارمز ٹینڈر میں حصہ لیں گی۔ 4,86,000 صارفین کو بلوں کی تقسیم کا ٹھیکہ نجی کمپنی کو دیا جائے گا۔ سول لائن، عبداللہ پور اور شیخوپورہ روڈ ڈویژن کے بلوں کی تقسیم آؤٹ سورس کی جائے گی۔ اس حوالے سے فیسکو حکام کا کہنا ہے صارفین کو تاخیر سے بل ملنے پر بلنگ کو آؤٹ سورس کیا جا رہا ہے۔ بلوں کی تقسیم کا عمل آؤٹ سورس ہونے سے کمپنی امیج بہتر ہوگا۔
مسلسل خسارے کے بعد پی آئی اے نے ریکارڈ یونیورس حاصل کر لیا. پی آئی اے نے 24 ارب 43 کروڑ کا ریونیو حاصل کیا. فیصل آباد سے جولائی میں 31 کروڑ روپے کا ریونیو حاصل کیا گیا. پی آئی اے نے مسلسل خسارے کے بعد ریکارڈ ریونیو حاصل کر لیا. پی آئی اے نے 24 ارب 43 کروڑ کا ریونیو حاصل کیا. پی آئی اے فیصل آباد نے جولائی میں 31 کروڑ ریونیو حاصل کیا. جولائی میں پیسنجر ٹارگیٹ کی مد میں 23 ارب 18 کروڑ ریونیو حاصل کیے. کارگو کی مد میں 95 کروڑ، چارٹر کی مد میں 29 کروڑ حاصل کیا گیا. ذرائع کے مطابق پی آئی اے نے تاریخ کا ریکارڈ ریونیو حاصل کیا. نیشنل انٹرنیشنل فلائٹس نیٹ ورک آپریشن سے ریونیو حاصل کیا گیا. رفا انٹرنیشنل کالج سرگودا روڈ فیصل آباد کی افتتاحی تقریب اوپن ڈے میں طلباء اور والدین کو کالج کا وزٹ کرایا گیا. چیئرمین رفا انٹرنیشنل کالج سرگودا روڈ فیصل آباد کے ڈاکٹر امتیاز احمد شیخ نے فیتا کاٹ کر کالج کا افتتاح کیا. دیگر مہمانوں کے ہمراہ کیک بھی کاٹا گیا. رفا انٹرنیشنل کالج سرگودا روڈ فیصل آباد کی افتتاحی تقریب. چیئرمین رفا انٹرنیشنل کالج سرگودا روڈ فیصل آباد اور ریجنل ڈائریکٹر دار ارقم سکولز ڈاکٹر امتیاز احمد شیخ کا کہنا تھا کہ ادارے میں طلبہ کو بین الاقوامی معیار کی تمام سہولیات فراہم کی جائیں گی. سائنس لیب جو ہیں وہ بہت ہی آؤٹ کلاس کی ہیں، سٹینڈرڈ ان کا انٹرنیشنل لیول کا ہے. لائبریری اس کی جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول کی ہے، اور ٹیچنگ سٹاف جو ہے یہاں پر انشاءاللہ تعالی کوئی ایسا ٹیچنگ سٹاف نہیں رکھا جائے گا جس کی کوالیفیکیشن ایم فل سے کم ہو. اوپن ڈے میں طلبہ اور والدین کو کالج میں سائنس لیبارٹریز، کمپیوٹر لیب، لائبریری اور کلاس رومز کا وزٹ کروایا گیا. انٹرنیشنل کالج میں نے فیصل آباد میں اور بھی کافی کالجز میں وزٹ کیا ہے، مگر اس کی جیسی بلڈنگ نہیں کسی کی بھی، اور اس کے اندر کمپیوٹر لیب، سائنس لیب، کیفیٹیریا اور انڈور گیمز کافی چیزیں ہیں اس میں جو کسی بھی اور کالج میں نہیں ہے. آج رفا انٹرنیشنل کالج میں اوپن ڈے ہے اور ہم یہاں پہ وزٹ کے لیے آئے. ہم نے ساری ڈفرینٹ کلاس روم وزٹ کیے، مطلب لیبارٹریز وزٹ کیے، اور مطلب بلڈنگ بھی بہت اچھی ہے، اور مطلب کاؤنسلنگ بھی انہوں نے بہت اچھی کی. ایگزیکٹو ڈائریکٹر محمد دانش ایڈوکیٹ، ڈائریکٹرز ڈاکٹر محمود یوسف، ڈاکٹر فاروق یوسف، حافظ دانیال احمد، پروفیسر محمد اعجاز، مس نیلوفر، پرنسپل طلت محمود اور دیگر نے شرکت کی. اس موقع پر اساتذہ نے بچوں کو کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے رہنمائی بھی فراہم کی. تمام بچوں کی جو ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے کیمپس کو بلڈ کیا گیا ہے. سپوز اس کی کمپیوٹر لیب بہت اچھی ہے، اس کی سائنس لیبس بہت اچھی ہیں، لائبریری بہت اچھی ہے، اور اوور آل جو ہے وہ ایک بچوں کے لیے بہت اچھا جو ہے وہ انوائرمنٹ کریٹ کیا گیا ہے. ایسا سٹرکچر پرووائڈ کر دیا گیا ہے کہ ود ان پاکستان آپ کو فارنرز کے اعتبار سے جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ پر پورا اترتا ہے وہ تمام چیزیں ہم نے یہاں پر پرووائڈ کی ہیں. اور میں امید کرتا ہوں کہ پیرنٹس جس طرح کہ آج آپ دیکھ رہے ہیں اوپن ہاؤس ڈے میں بڑا اچھا رسپانس رہا ہے ہمیں. افتتاحی تقریب میں ڈاکٹر امتیاز احمد شیخ نے مہمانوں کے ہمراہ کیک کاٹا اور کالج کی کامیابی کے لیے دعا کی. کیمرامین وحید محمود کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد. فیصل آباد میں ڈیجیٹل ہیکزون انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کے زیر اہتمام ورکشاپ. طلباء کو مائکروسافٹ کے جدید استعمال اور فیچرز بارے آگاہی دی گئی. ڈیجیٹل ہیکزون انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی نے ورکشاپ کا انعقاد کیا. مائکروسافٹ ایکسپرٹ عثمان لودھی نے مائکروسافٹ سے متعلقہ طلباء کو ٹریننگ دی. عثمان لودھی کا کہنا تھا کہ دوسرے ممالک مائکروسافٹ کے جدید استعمال میں بہت آگے نکل گئے ہیں، ہمیں بھی بہت کام کی ضرورت ہے. بہت آسان ہے، ایزیلی اویلیبل ہے، فری ہے. آپ کو اگر پریکٹیکل کرنے کے لیے کوئی سینڈ باکس چاہیے ہو، کوئی مشین چاہیے ہو، وہ بھی اویلیبل ہے. آپ لوگ یہاں پہ سارے ورڈ پریس پہ کام کرتے ہیں، آپ سب ڈیولپرز ہیں. ڈیولپرز کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ مجھے ہوسٹنگ کے لیے کوئی چیز مل جائے کہ میں کہیں پہ اپنی چیزوں کو ہوسٹ کر کے ٹیسٹ کر سکوں. لیکچرر GCWU امارہ مقبول، CEO ہیکزون ڈیجیٹل تنزیل الرحمان، CTO ہیکزون ڈیجیٹل نعمان ارشد بھی شریک ہوئے. ایکسپرٹ عثمان لودھی نے طلباء کو مائکروسافٹ کے جدید استعمال اور فیچرز متعلق آگاہی دی. مائکروسافٹ لرن کا کہ مائکروسافٹ لرن کیا ہے. بیسیکلی مائکروسافٹ لرن مائکروسافٹ کا ایک آفیشیل پلیٹ فارم ہے جہاں پہ مائکروسافٹ نے اپنی ساری چیزیں پبلک کر دی ہوئی ہیں کہ اگر کسی نے میرا کوئی بھی کورس، کوئی بھی ٹیکنالوجی پڑھنی ہو، ایک ہی کلک پہ جائے، ایک جگہ پہ جائے، ایک سنگل پلیٹ فارم پہ جائے، اپنا انٹرسٹ شو کرے کہ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس پڑھنا چاہتا ہوں. اویلیبل ہے. طلبہ نے مائکروسافٹ بلڈ آفٹر پارٹی ورکشاپ کو انتہائی مفید قرار دیا اور مستقبل میں ایسی ورکشاپ کے انعقاد پر زور دیا. کیمرامین شاہزیب علی کے ساتھ محمد علی نارو، سٹی 41، فیصل آباد. زچہ بچہ کے لیے صحت سہولت بہتر بنانے کے لیے اقدام. بنیادی اور دیہی مراکز صحت میں صحت سہولت کارڈ متعارف کرانے کا فیصلہ. محکمہ صحت انتظامیہ نے LHVs کی ٹریننگ شروع کر دی.
محکمہ پرائمری و سیکنڈری ہیلتھ نے ماں بچہ صحت پروگرام کے تحت چلنے والے بنیادی اور دیہی مراکز صحت میں صحت سہولت کارڈ متعارف کروانے کا فیصلہ کیا ہے۔ محکمہ صحت انتظامیہ نے LHVs کی ٹریننگ بھی شروع کر دی۔ ڈاکٹر خادم حسین نے LHVs کو لیکچر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ LHVs کو فی ڈیلیوری کی مد میں 1500 روپے ملیں گے۔ ہمارے جتنے بھی BHU RAC پر جو ڈیلیوریز ہوتی تھی، اب نیا پروگرام گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے شروع کیا گیا ہے کہ ہر LHV کو ہر ڈیلیوری پر صحت سہولت کارڈ کے تھرو کم سے کم 1500 روپے ان کو انسینٹو ملا کرنا ہے۔ ڈاکٹر خادم حسین کا مزید کہنا تھا کہ یہ پنجاب حکومت کا اچھا اقدام ہے، اسی لیے LHVs کی ٹریننگ شروع کی گئی ہے جس میں انہیں حکومتی ہدایات سے متعلق آگاہی دی جا رہی ہے۔ ٹریننگز ہیں وہ ابھی ارینج کروائی ہوئی ہیں جو کل سے شروع ہو رہی ہیں اور انشاءاللہ 2-3 دن تک وہ ہو جائیں گی۔ اس میں کیا ہے کہ LHVs کو ہم نے بلایا ہے، ان کی پراپرلی ٹریننگ، ریکارڈ اپڈیٹ اور ٹوٹل پورٹل پہ ہم نے وہ کام کرنا ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ بہت جلدی یہ ایک اچھی سہولت ہے۔ حکومت کی جانب سے احکامات موصول ہونے کے بعد جلد صحت سہولت کارڈ کی سروس فراہم کر دی جائے گی۔ کیمرہ مین جنید علی کے ساتھ عزادار حسین، City 41 فیصل آباد۔